हेमय बस स्टेशन आणि बस बस जमा बीत नी बस स्टेशनाची रवी हेमय हेमय पारका शुमारकम पिछदारनी बस तो का नरू कम डन्ना चो ग्रैंड मोस का पिछदार ते हेमय सलाम अलैकुम गोले चारू काना चुने द शुमा मर्ची वशता मर्ची म शुमारा पर गई नुकी जा गई नुकी रूचे नुकी शहर मस्कता चे 561 किलोमीटर दीरे मा जागे नाम हेमा هما شهر شمار کوم پیش دار نه باز مزنی جاگی نه باز مزنی شهر نه لیکن عمان سنٹر عمان وچ چاری نه کوم یو کشمه گونم انچو م شمارا گوشت ادا چه مسقط بی همین چو دیری تقریبا همین چو صلالا دیری مسقط اچ 500 کلومیٹر قدم دیری او صلالا اچ 400 کلومیٹر قد دیری شمارا پیش دار نه هما اے انی ما هما شهر تو کا پتر گئی یہ شہر منظر ہے میں یہ انڈسٹریل ایرے هما شہر مو کو زگئی تو کا کم کم روان کو زگئی تو کا ما کم کم روان ہے شما گندان تا لاتے لاتے چیز پیدا کا لاتے چیز رو گیا بچاران کہیں تک ہمارا هما شہر انشاءاللہ ادا هما شہر سٹارٹ ہے راستے اس تک مکلو موگا اور چپے اس تا اچ پاس نہیں تھی بیشتر چیز راستے اس تا ہے ہمیں شہر ہے اور تو پیدا کے مسقطا چے چپے اس تا بینتے تو رو گئے سلالے چے راستے اس تا بینتے اسے ہے ہمیں شہر ما سلالے رہے چے پیدا کے گڑا پشتا چے ہمیں شہر تو پتر تگی ہمیں شہر تو کا نما وزگیں تو کا شهر تو کا موقع تر گئی شمارا پیجدار ناد کنی یہی میں ادھا صناعی اچھا پتر گئی ہے میں انڈسٹریل ہی رہے اچھے بعض دچ اس چارہ کے نیچ تھی ہے میں تو کا خالی اکی مین روڈ سرا کسان کے سٹی ہیں اور تو کا کمو گلی ولی ہیں ان کا لوگ ہوگا یک مزنی پارک ہیں ہسپیٹل ہیں پولیس سٹیشن ہیں سپر مارکیٹ ہیں کمک مزنی ہیں اور بس ہوتل آتے ہیں ریسٹوران تھا اور اگے ہوتل آ اکسا گے یہ شے یک ہے میں یک ہوتل اکسا گے واسطہ کیے شے اور انچے کسانی کسانی چیز جہاں ہے میں شہر تو کا کسان کے شہر کے اندے شمارا بڑے کمک لوگانی کرمیروان ابھی پیشدارنی چی پہ میں لوگا ادھا پترتے مین بس اسٹیشن قریب مارستے گئے ادھا کہنتے بس بس سلالے واسطہ رہو گئے ٹیما بس ادھا اشتنتے آئی ادھا اشتاتا تو بس ٹرک والا بھی کہنتے ہم دھا اشتنتے یہ نورمل میں سپر مارکٹی ارچ ٹیم وکائیں ہمیں سپر مارکٹ آنا ایک سپر مارکٹی اشی لیکن گیشتر بس پرانی ٹیما چی ادھا کہنتے اشتنتے ادھا جو دو بس اشتاتا ہم دو اشتنتے ہیں مردم سے جی ہم دو اشتنتے ہیں یہ ہمیں بس سے اشتارنے کے جا گئی ماں کت کے گئی ہمیں رستے گئی نہیں ہمیں گشتے رمیش ہیں ادھا پارکنگ گا درائیں ٹرک مرکا نہیں ادھا گاڑیاں نہیں مزنی پارکنگ گیٹے کو تو میں خالا بس آنی واسطے دا مزنی پارکنگ گیٹ شاٹ کو تھا لیکن کسے دنہ اشتے وہ یہ مین روڑے رہو گے رہا ہیں مرچہ ہمیں ایڈ کرنے کے روڑا نا ہمیش کیا باز نگنتا یہ کپا بدا پولیس سے سٹیشن آنی لوگا وہ یہ مسجد تھی گشتر مردم مشتن تھی دا دو مزدی مستے کیشیں وہ ایک کے جامستان قابو سے آ کپا ایک مورند شمار پیش دارنی مات کہ یہ مستے نماز وانا گو انشاءاللہ نماز وانی خلاص کنی بدا کوچ کنی جامعہ شمار پیش دارنی جامستان قابو سا اور آئی رند کم پارکا وہ ہے میشیں یہ میں مطعم تو کا 24 گھنٹہ ترا شوارما ملی ای مطعم ابھی اس چار گھنٹا شوارما ملی ہیما امی لاتی جاگیاں چھے کموی جاگیاں چھے ای کہ ادھا بس چار گھنٹا ورا اگ مرا اگ سجی پچا بس سٹیشن ہے ریسٹوران تا شوپنگ سنٹر بس والا اشتا دگا اوشی پچی ہمیشہ مطعم مردمانی واسا ورا گئے شمارا بری کم کم ہیمیا پیش دار نہیں سجی بس اشتا دگا مردمی آتا گا ہیمیا برا گئے انتے یا ہیمیا چھے مسقطر ہو گیا بس یتکا ادھر جا کے ہم اردن توار کرنے گیا دیکھے بس سے ہمیں بس اسٹیشن آنی باز بس جمع بیت
ني بس ستيشن اچي روي هي مي پارکا شمار کوم پچدار ني بس تو کا نروي کوم دنا چو گرینڈ موس کا پچدار انت هي مي شو هي ما مش بت ان شاء الله هي مي جنکشن ني چپل سشتگه تے کموک هي مي شدا نوي مسجد استانو گشي چاري اني راسستا کم هي مي سيتي تو کا پتري امد لوگا مردمانی کسانو کی بازارو کی هي مي تو کا شیت کا چاری شمار پیشدار نہیں ہے انشاءاللہ یہ ہے میں کسانی بازارو کے شرے شرے چیزے دبا کا انت شرے خرابی نہ اچھی ہمیں شے میں بازار بس کہ ہم والے نہیں وسابی شے ہم کسانو کی خصبے مدینے خصبے نہیں استغفر اللہ کسانو کے شہری میں بعض چیزیں پتہ نہیں شی یعنی فی الحال مین جنکشن ہی سلارا ہے دیکھے مسقط بچہ یہ ہے مشہر پوری ادھا پدا کمو کمر ہوگے گورنمنٹ ادارے ہیں مردمانی کمو کمو لوگ ابھی میں میں مردم بڑی تو رشتے کا سجی لیکن ادھا ہستے لاتی لوگ ہیں لاتی گورنمنٹ ادارے ہیں جو ہی گورنمنٹ ادارے ہیں ادھا پدا لوگ ہیں یک دو کہ نشتہ اللہ بزی لوگ آنا روانی شمار پیشدار نے آ ایک سکول ایک آسانی ہے میں ایک آسان کی ہے میں بیت گئی وہ سمجھ کے باز نہیں شر شہر سٹی ایک آسان کی شمار ہم پیشدار نے چھپ میں ہم سٹی لگا گا آ کا پکا مک لوگا ہے میں لیکن نیما ایک اپنچ درگاہ انشاءاللہ خلاص درکائی تو شمارا نی دوبی مسجد مسجد دوبی مسجد جو ہے میں کہ آئیے پیشدار نی و حدیقے پیشدار نی خدا دمی اچھما درکا پی رہی انشاءاللہ یہ سم جو ہے میں بیتے گا دنی کا بیتا سجی پسٹیشن مسٹیشن بیتے گا وی کمو سم جو ہے میں توکی کپے اندر مردم مردم نشتے گا ہسپیٹل لے کر رہا تھی ہما ہسپیٹل بلائی ٹانکی سے ہما ہسپیٹل لے کی تھا یہ کسان کی ایک پارکو کی پارکو نہیں سجے مچھے انشیتو کا پارک ہے جس کو تو خالی مچھے شماکتا پر نام دیتا پارک یہ ہما ہسپیٹل لے پوچھتے کپے بس دی سم جو ہسپیٹل لے ہما ہسپیٹل لے یہ شر ریڈ کو دیکھے مزدین ہسپیٹل لے وہ مارو گے انی ہما ہسپیٹل خلاص ہمیں چھڑنے رائے کمک رہے ہیں مزدی مستہ چاہ رہے وہ نام عمد ہے کہ مزدی مسجد جہاں مسجد گھڑے بھی گوشے گیاں اچھی بھی نہیں کسان کے مسجد تھے یہ پولیس سٹیشن ہے کشا ہمیں جہاں میں مسجد ہیں ٹھوکا چھے مزہ نہیں شر رہے ہیں مزہ نہیں یہ مسجد ستاں قابل سے میتا کے ٹھوکے ہیں میں اس کو لے کر رہے ہیں میں مسجد جامع مستان خابوسی تو کہا چھو مستان انی نکش ہے دیکھے شمی کنی ایک سیریزی کنی شمارتا مسجد چارتا منا بوشتا یک دیکھے سیریزی کنی مسجد خالی شمار اس خالی مسجد پشدار نہیں انشاءاللہ لیکن انی فی الحال دنات شمارا پیش داشت پدرنی کا مکر رہی وہی میں پارکے تو کر رہی شمارا کمو ڈننا چھے تو کہا چھے کمو پارکا پشدار نہیں چھے پیمی سٹائل پارکے دیکھتا ہے میں پدا ہے میں چھے ماں درکھائیں وہی بیتے پورے ہے ماں شمارا ماں پیش داشت شے ہے میں پارک روڈے سرا چھے ظاہرے شنیر کہیں کم مک توکے بھی کم ہو رہے ہیں ایک دو قدم جنے توکا ہے میں پارکے پیش دار رہے ہیں ہے ماں رستے ہے ماں پارکے توکا یہ ہے میں پارکے شمارا پیش دارنے کا متوقع چھے چھپے میں چپکا نیچی لے پہ جاگا ہستے باز نہیں دا کھائے بھی نمبر تکا آہ کپا ایک چکا نہیں لے بے جا گئی ایک کپا ایک چکا نہیں لے بے جا گئی ایک کپا چھے رہا اکے پتر گیا ایک کپا چھے مرد راسستہ انشاءاللہ ہر چیزی راسستہ چھے کنک لوٹی تے ایک کپا چھے کمک پرشتہ گا ہمیں پرک
چلو ہے میں ایک مزنی پارک بھی جاتے کہ مزنی پر ہی اس کی بلائیں رہے ہیں کم مول ہوگا گشتر انڈسٹری علام مردوں میں کمپنیاں کار کرنے تھے ایشی پسٹ کنٹرول اللہ پسٹ کنٹرول جاتا نہیں آرام کرنے گی اب دیکھیں کم پسی اللہ علیکم السلام کیسا ہے مرد کو سلام دنتی ماشاءاللہ یہ پارک ہے کم حمام آؤ چکانی لے بھی جا گیا کم آئیہ قریب نہیں دوران پارک پیچھ دار نہیں اے ہمیں پارک ہے چکانی لے بھی جا گئی چکانی یہی لے بھوکے رہا لے بھکانے کے واسطہ ادھر دو ہس کے مزنی چھے ہمیں نشانی ہس کے ہمیں ایک محمی ہس تھی ہس کانی بلائیں سنکچوری ہس کانی حفاظت کرنے کے واسطہ ادھر مزنی مزنی پہ میں سیم ہس کا مہا نامی تش ہستے ہمیں تو کہیں ہمشہ سبا ہمیں نشانی ہمیں ہس کے یہ چکانی لے بانی جا گی پارکیں ہیمہ کشی میں ہیمہ ماشاءاللہ کمک سٹینڈرڈ چوہائی نہیں پارکیں لیکن شار رہے ہیں پارکیں ہیمہ واسطہ نہیں ہیمہ چھے درکم پہ شمارا کمک ہیمہ درکم پہ کے ویڈیو اٹھ کریں وہ دیکھے ڈننا ایک مستری پارکیں ڈش کو تا ہیمہ واسطہ آئیے ڈننا ڈننا چھمار پہ جدار نہیں وہ ویڈیو آمودا چھے اختتام کریں انشاءاللہ یہ دو دورت میں ہے حماما جنہیں کی بچ کے پارکے تو کیا دیر نیا چھے پارکے دروازے پبلک بات روما شیمان چھو شمارا گو ہمیا چھے سلالہ دیگے مسقط تقریبا یکت دارا سلالہ 490 کلو ہے مسقط 500 چیزی کلو ہے 500 سی منی خالہ تقریبا یہ ہمیا چھے مسقط رو گرا ہیں انشاءاللہ شمارہ ماں ہمیں درکپ گیا چھے ٹیمہ کمک ایک دو دیگے چیزیں پیچ دارنے اور ویڈیو مجھے اختتام کریں انشاءاللہ ادھا مارستی ہمیں سوری ہمیں ہمارات کچھ دفعہ درکہ بھی ہوتی میں تکہ نام ہمیشہ دفعہ درکہ ہمیں دومی پارکہ مارستی ایک ہمیں نکتری پارکیں ہمیں ایڈش کتا یہ انگا ایڈش کتا ادھا سیدھا پتری دورت نہیں آیا وہ ایک اپنی ماز جا گئی مسجد تھی کسانی مسجد تھی شٹ بکتے پارکہ جشتے رہتا مسجد تھی اڈکو کتے مسجد تھی کرا پارکہ بہرحال دورت میں آیا سیدھا پتر ہے ہنچو بچو بچ وہ ایک اپا چکانی لے بے جا گیا نوکی جا گیا ہینا پرشتگا وہ ایک اپا جنینہ نے نماز وانے کے جا گیا اکپا مردینہ نے یہ میں نے خیال مسافرانی نماز وانے کے جا گیا اشکو تا بس ناوے پارک داتا وہ دا سہچار چکے لے بے جا گئی ایک شرطری لے با چکانی ہینا پرشتگا گا ہمیں ماشاءاللہ گوات بازی کوئی دیواری اندر ہے ہمیں ماشاءاللہ گوات بازی اے تمہیں پارکے گونا میں ویڈیو مرچی اختتام کہتے شمارہ چی پسندت نیات مانا بگوشتا کومنٹ لائک بکنیتا سبسکرائب بکنیتا شما نکوتا شمی سنگتانا بگوشتا سبسکرائب کرنتے ویڈیو بھی رہا بھی دیتا مردمان سر بل چارنتی کا معمانا نمان چیز دانا معمانا چی ڈن بھی انشاءاللہ دبائی شمار پیش درستے کی دیکھ ملکانی پیش دار نہیں انشاءاللہ کمو کمو سبسکرائب بکنے تو دوستانی بکشتا سبسکرائب کرنے تا تینکیو السلام